अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10th। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है ट्रॉमा बोर के लड़ू का पार्ट नंबर 3। पार्ट नंबर 2 में जो मियाँ बीवी के दरमियान तू मैं और गुफ्तगू हो रही है, उसी गुफ्तगू को आगे ले जाते हुए आज के सबक में हम पढ़ने जा रहे हैं। जब शौहर बीवी को मनहूस कहता है, कम वक्त बाद वक्त न काम चोर कहती है, तो बीवी क्या जवाब देती है। आज यही सबक हम पढ़ने जा रहे हैं। बीवी: अच्छा तो मैं मनहूस हूँ, तुम से खुदा समझे मैंने भी तुम्हें बीवी पर जुल्म करने का मज़ा न चखाया, तो कहना समझा क्या है तुमने। बस अगर अब तुमने मुझसे बात की तो तुम जानो। यानी बीवी शौहर से कहती है, अगर मैं बदकिस्मत हूँ, बदनसीब हूँ, जैसा कि आप कहते हैं, तो मैं अब आपको इस बात का मज़ा चखाऊंगी, आपको याद दिलाऊंगी कि आपने मुझे क्या कहा। अगर ऐसा मैंने नहीं किया तो अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो कहना कि आपने ऐसा कहा था। अब मुख्तसर तौर पर यह बात कि मुझसे आप बात नहीं करना, शौहर से बात करने से बाज रखती है कि मुझसे बात मत करो। लकड़हारा अब उसका शौहर से कहता है, मुझे कुत्ते ने काटा है कि मैं पागल हूँ कि मुझे कुत्ते ने काटा है कि तुमसे बात करूँ। तुमने बोलना छोड़ दे तो समझो मेरे तो मज़े हो गए, वल्लाह मेरे तो मज़े हो गए खुशी के मारी नाचने। वो ये तो अच्छी बात है कि आप मुझसे बात नहीं करोगे, मैं भी तुमसे बात नहीं करूँगी, तो मेरे लिए बहुत मज़े की बात है। तरह तरह की फरमाइशें मुझे पूरी नहीं करना पड़ेंगी। तो वो खुशी से झूमने लगा, नाचने लगा। बीवी थोड़ी देर बाद बीवी ज़ब्त कर की कोशिश करती है, मगर ज़्यादा देर तक चुप नहीं रह सकती, ये लकड़ियाँ तो उठा लेती। कुछ देर के बाद बीवी बहुत कोशिश करती है कि उससे बात न करे, लेकिन आखिर पर कहती है, ये लकड़ियाँ तो यहाँ से उठा लेती। यानी ये वो लकड़ियों का गट्ठा जो लकड़हारे ने गिरा दिया था, उसी के बारे में कहती है। लकड़ियाँ तो उठा लेते, लकड़हारा पड़ी रही, मैं तो कभी नहीं उठाऊंगा, रहने दो इस लकड़ियों के गट्ठे को इधर ही, मैं नहीं उठाऊंगा। बीवी: अच्छी बात मेरी बला से, चाहो तो सारे घर को दिया सिलाई दिखा दो, कोई दरवाजे की जंजीर हिलाता है, कौन है। अच्छी बात, जब नहीं उठाओगे तो मत उठाओ, दो इस घर को ना आग, अगर आप इसको आग भी दोगे तो मुझे क्या। कोई दरवाज़ा की जंजीर हिला रहा है, कोई दरवाज़ा खटखटा रहा है, कौन होगा, कौन है। लकड़हारा उससे कहते हैं, मेहंदी तो नहीं लगी पाँव में, जाकर देख लो, क्या आपके हाथों में मेहंदी लगी है, क्या आप नहीं जा कर देख सकती है कौन है। बीवी: मैं क्यों जाऊँ, ये तुम्हारा काम है, मैं अपना काम कर चुकी हूँ, मैं क्यों जाऊँगी। ये मर्दों का काम है कि दरवाजे पर देख लेंगे कि कौन है। मेरी ज़िम्मे जो काम था वो मैंने मुकम्मल किया है। लकड़हारा: मैं थका हुआ हूँ, मैं यहाँ से नहीं हिलने का, मैं बहुत थका हुआ हूँ, मैं यहाँ से नहीं हिल सकता हूँ। और कोई जंजीर हिलाता है। बीवी: उठोगे या नहीं। बीवी शौहर से कहती कि आप उठोगे।
یا بیٹھے ہی رہو گے؟ دروازے پر دیکھ لو کون زنجیر ہلاتا ہے؟ لکڑہارا: ہرگز نہیں۔ لیکن اس کا شوہر جواب دیتا ہے کہ میں ہرگز نہیں جاؤں گا۔ بیوی: پھر جو کوئی آیا ہے صبح تک کھڑا رہے، میں بھی نہیں جاؤں گی۔ تو ٹھیک ہے، جو کوئی دروازے پر ہے رہنے دو، اسے دروازے پر ہی صبح تک کھڑا رہے گا، میں بھی نہیں جاؤں گی۔ پھر زنجیر ہلتی ہے، پھر زنجیر کی آواز آتی ہے، مگر میاں بیوی دونوں بت بنے بیٹھے رہتے ہیں، یعنی دونوں حرکت نہیں کرتے ہیں، دونوں خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی دروازے کی طرف نہیں جاتے ہیں۔ آخر ایک آواز آتی ہے، دروازے سے ایک آواز آتی ہے۔ آواز کہنے والا کہتا ہے، کوئی ہے؟ دروازہ کھولو، میں لکڑہارے کے لیے انعام لایا ہوں۔ جب دروازے پر یہ آواز آئی کہ میں لکڑہارے کے لیے انعام لایا ہوں، تحفہ لایا ہوں، انعام لایا ہوں، پھر کیا ہوا؟ دونوں چونک کر انعام، دونوں اٹھ کر دروازے کی طرف دوڑتے، میاں بھی بیوی بھی دونوں دروازے کی طرف دوڑتے ہیں جب انہوں نے انعام کا نام سنا، اور ایک چھوٹے سے بوڑھے آدمی کو ساتھ لے کر آتے ہیں جو سر سے پیر تک سبز کپڑے پہنے ہوئے۔ تو دروازے پر ایک سفید چھوٹے قد کا بوڑھا آدمی جو کہ سبز کپڑوں میں ملبوس تھا کو اپنے ساتھ لے آئے۔ بیوی: ماتھے پر دائیں ہاتھ کی انگلیاں رکھ کر، حضور میری بندگی۔ تو پیشانی پر اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیاں رکھ کر بوڑھے آدمی سے، حضور میری بندگی، یعنی میں آپ سے کیا سیوا کر سکتی ہوں، میں آپ کی کیا سیوا کر سکتی ہوں؟ لکڑہارا: غریب خانے پر بڑی مہربانی فرمائی۔ او جناب، آپ اس گھر میں یعنی غریب خانے پر آ گئی ہیں، آپ نے بہت عزت فرمائی ہے، آپ نے بہت مہربانی فرمائی ہے کہ آپ اس غریب خانے پر آئے۔ بیوی: چارپائی کی طرف اشارہ کر کے تشریف رکھیے، یعنی چارپائی کی طرف اشارہ کر کے اس چارپائی پر بیٹھیے، آپ کی کیا خاطر کروں، ہم غریب ہیں، ہمارے پاس کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے۔ یعنی بیوی اس بوڑھے آدمی سے کہتی ہے، ہم آپ کی کیا سیوا کر سکتے ہیں، کون سا چیز پیش کر سکتے ہیں، ہم لوگ تو غریب ہیں، ہمارے پاس کھانے کی وہ زیادہ اچھی اور لذیذ چیزیں نہیں ہیں۔ لکڑہارا: اس کے علاوہ جو کچھ ہے حاضر ہے، لیکن جو ہمارے پاس ہے، جو ہم خود کھاتے ہیں، وہ آپ کے لیے حاضر ہے۔ پیر مرد یا بوڑھا آدمی جو دروازے پر کھڑا تھا: آپ کی عنایت، میں انسانوں کے گھروں میں زیادہ دیر تک نہیں ٹھہرتا، میں جنگلی ہوں اور مجھے شام سے پہلے جنگل پہنچنا ہے۔ بات یہ ہے کہ اس نیک آدمی نے آج میرے ایک پرانی دوست پر بڑی مہربانی کی ہے، اس کے عوض میں اسے انعام دینے آیا ہوں۔ جیب سے ایک کاغذ نکالتا ہے اور آنکھوں پر اینک لگا کر اسے پڑھنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ یہ بوڑھا آدمی کہتا ہے کہ میں جنگلی ہوں، میں جنگل میں رہنے والا ہوں اور مجھے شام ہونے سے پہلے جنگل واپس جانا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس نیک آدمی نے یعنی اس لکڑہارے نے آج میرے ایک دوست مینز ایک درخت پر بڑی مہربانی کی ہے، جسے اس نے کاٹنے کے لیے چھانٹا تھا، آج اسے نہیں کاٹا، تو اسی کے عوض میں اسے انعام دینے آیا ہوں۔ پھر یہ پیر مرد جیب سے ایک کاغذ کا نکالتا ہے اور آنکھوں پر چشمہ لگا کر اسے پڑھنے کے لیے تیار ہوتا ہے کہ اس کاغذ پر کیا لکھا ہوا ہے۔ آج کا سبق اتنا ہی، اگلے سبق میں دیکھتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے۔ لیتے ہیں اجازت، اللہ حافظ۔